چند ایک حادیث ہم حج کی فضیلت کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کیا فرمایا حج فی سبیل اللہ عبادت ہے اللہ کا راستہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الحجرہ من سبیل اللہ بے شک حج اور عمرہ اللہ کا راستہ ہے یعنی گویا انسان اپنے گھر سے نکل کر اللہ کے راستے پر چلتا ہے سرات مستقیم پر چلتا ہے جس کے اختتام پر اس کو کس چیز کا وعدہ دیا جاتا ہے جنت کا پھر سارے گناہوں کی معافی کا وعدہ کیا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الحج یہد ما کان نہ صحیح مسلم حج گزشتہ سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج اللہ فلم يرفث ولم یفسخ رجا قیوم ولدت ام جس نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے حج کیا اور اس دوران کوئی بیہودہ بات یا گناہ نہ کیا وہ حج کر کے اس دن کی طرح گناہوں سے پاک لوٹے گا جس دن اس کی ماں نے اس کو جنم دیا تھا یعنی جس دن وہ ایک بالکل نوزائیدہ معصوم پیارا سا بچہ دنیا میں آیا تھا یعنی اللہ نے اس کو پیدا کیا پھر حج فقر اور محتاجی کو دور کرنے کا ذریعہ بھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بین الحج و العمر تی انَََ المتابا آتا بینا تنف الفقر و جنوبہ کماً فلکیر سنن ابن ماجا پیدر پہ حج اور عمرہ کرو بے شک یہ دونوں فقر اور گناہوں کو اس طرح دور کر دیتے ہیں جس طرح بھٹی لوہے کے میل کو چیل کو دور کر دیتی پھر حاجی اللہ کی زمان میں ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاثت فی دمان اللہ عز وج تین لوگ اللہ کی ضمانت میں ہوتے ہیں یعنی اللہ کی حفاظت میں ہوتے ہیں اللہ کی کسی مسجد کی طرف نکلنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے نکلنے والا اور حج کی ادائیگی کے لیے نکلنے والا پھر کمزور کا جہاد بھی ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بوڑھے بچے کمزور اور عورت کا جہاد حج اور عمرہ ہے حسن بن علی سے روایت ہے ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا میں بزدل اور کمزور ہوں یعنی جہاد نہیں کر سکتا تو آپ نے فرمایا حلم میں جہاد لا شو کا تفیح الحج صحیح اترغیب و ترغیب کی روایت ہے ایسے جہاد کی طرف آؤ جس میں کوئی تکلیف اور اذیت نہیں اور وہ حج ہے حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ازواج متحرات نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جہاد کی اجازت مانگی تو آپ نے فرمایا نعم الجہاد الحج حج بہت ہی عمدہ جہاد ہے حضرت عائشہ سے روایت ہے میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم لوگ آپ کے ساتھ جہاد کے لیے نہ جایا کریں کیونکہ میں نے پورے قرآن میں جہاد سے زیادہ افضل عمل نہیں پایا آپ نے فرمایا لا اولا کن احسن الجہادی و اجملہ حج البعیتی حج سنن النسائی کی روایت ہے نہیں بلکہ تمہارے لیے افضل ترین اور سب سے زیادہ بہتر جہاد بیت اللہ کا حج ہے جو کہ حج مبرور ہے ایک اور حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص حج یا عمرہ یا جہاد کے ارادے سے نکلے اور راستے میں اس کو موت آ جائے تو اللہ تعالی اسے قیامت کے دن غازی حاجی یا عمرہ کرنے والے کا ثواب عطا کرے گا یعنی ابھی وہ راستے میں ہی تھا نکلا ہی تھا کہ فوت ہو گیا اس نے فریضہ پورا نہیں کیا تو بھی اس کو اتنا اجر ملے گا جتنا اس فرض کو پورا کرنے والے یا اس کو ادا کرنے والے کو ملتا ہے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك